بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا باب اللہ الحسین و اولاد الحسین و اصحاب الحسین. آج سفر عشق 13 سپٹمبر 2022 ہندوستان سے نیو دہلی سے ہم لوگ سفر کا آغاز ہو چکا ہے, اور اس سفر میں میرے ہمراہ ظہیر غنی صاحب بھی موجود ہیں اور لوگ اس میں موجود ہیں, اور جو ہم لوگ جو ہیں